الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں وجدان اور اردو خوشخطی کے لیسن نمبر 20 کے ساتھ حاضر ہوں یہ ہمارا لاسٹ لیسن ہے مجھے امید ہے کہ اتنے لیسن سٹوڈنٹس کے لیے کافی ہوں گے چھوٹی چھوٹی ویڈیوز میں نے بنائی ہیں اس پہ پریکٹس کریں اور اگر آپ دن میں ایک گھنٹہ بھی کام کریں تو آپ 20 دنوں میں اردو خوشخطی سیکھ جائیں گے تو سٹارٹ کرتے ہیں آج ہم نے فن مصوری پہ کچھ لائنیں لکھنی ہیں فن مصوری نہ صرف دلچسپ بلکہ نہایت محنت میم اسی طرح لکھنا ہے آپ نے جو جیم کے ساتھ آتا ہے طلب مضمون ہونے کے ساتھ ساتھ طلبا کے اندر حسن و جمال پیدا لمبا لفظ جہاں پہ بھی آپ کو موقع ملے آپ لکھ لیا کریں یہ لفظوں میں خوبصورتی پیدا کرتا ہے حسن و جمال پیدا کرتا ہے لیکن آپ نے یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ بہت زیادہ نہ ہو لمبے لفظ کہیں کہیں پہ لکھیں یہ انسان کے اندر چھپی ہوئی فنی صلاحیتوں کو اجاگر یہاں پہ جیم کو ہم لمبا کر دیتے ہیں اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ شخصیت شین کو میں نے لمبا کر دیا شخصیت کے آئینہ پر جمی گرد جھاڑ کر آپ کو ایک خوبصورت
insan, ke roop mein, khubsurat insan ke roop mein mutaharif karata hai. دیکھیں اب اسی طرح کی رائٹنگ اگر صاف صاف آپ پیپر میں کریں گے تو ٹیچر دیکھ کے خوش ہوں گے اور وہ آپ کو اچھے مارکس دیں گے اس لیے کوشش کریں یہ زیادہ مشکل نہیں ہے اور اس پہ پریکٹس کریں 20 دنوں کی پریکٹس ہے آپ کی اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی فائدے ہیں آپ کو اچھے مارکس ملیں گے آپ کا اچھا ریزلٹ آئے گا اور لوگ آپ کے رائٹنگ کی تعریف کریں گے تو اسی لیے اس پہ پریکٹس کریں اور اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ